بسم الله الرحمن الرحيم. دوستو اس کائنات میں اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے قوانین بنائے ہیں جسے کوئی عام انسان کی آنکھ نہیں دیکھتی، اور اگر کسی عام انسان کی آنکھ دیکھ لے تو وہ انسان اپنی زندگی میں ترقی کر جاتا ہے۔ اس انسان کو دنیا میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ مل جاتا ہے، اور اگر اسے کوئی نہ کوئی راستہ نہ ملے تو وہ کوئی نیا راستہ خود بنا دیتا ہے۔ میرے خیال میں آپ خوش قسمت ہو جو آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو، کیونکہ اس ویڈیو میں جو باتیں میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ واقعی میں غضب ہے۔ جو قانون اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں اس قانون کا نام 80-20 پرنسپل ہے۔ اس سے پہلے میں آپ کو ایک آدمی کی کہانی سناتا ہوں۔ ایک آدمی تھا جس کا نام ویلفریڈو پریٹو تھا۔ وہ اپنے کالج میں انکم ڈسٹریبیوشن کے بارے میں سٹڈی کر رہا تھا اور کچھ تجربات بھی کر رہا تھا۔ اس کے ایک تجربے میں اسے ایک بات پتا چلی کہ اس دنیا کا زیادہ تر پیسہ، دولت، شہرت صرف چند لوگوں کے پاس ہے۔ صرف 20% لوگ پوری دنیا کی 80% شہرت، پیسہ، زمین اور ویلتھ کے مالک ہوتے ہیں۔ اس نے اور بھی زیادہ تجربات کیے جس سے نتیجہ یہ نکلا کہ اس نے ایک قانون بنا دیا 80-20 پرنسپل۔ اس قانون کے مطابق آپ کے واٹس ایپ میں جتنے بھی نمبرز ہیں ان میں سے 20% نمبرز ایسے ہیں جن کے ساتھ آپ 80% ٹائم چیٹ کرتے ہو، اور 80% لوگ ایسے ہیں جن کے ساتھ آپ صرف اور صرف 20% ٹائم بات کرتے ہو، وہ بھی اس وقت جب آپ کو بہت زیادہ ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ اس قانون کے مطابق آپ کے 80% رزلٹ آپ کو صرف اور صرف 20% محنت لا کے دیتی ہے۔ ہماری ایک بہت بہت بڑی غلط سوچ ہے کہ ہم جتنا کام کریں گے ہمیں رزلٹ اتنا ہی ملے گا، لیکن اس قانون کے مطابق آپ صرف 20% کتابیں پڑھ کے 80% نمبر لا سکتے ہیں۔ اس پرنسپل کو استعمال کرنا آنا چاہیے، جو کہ آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھ کے ایک دم سیکھ سکتے ہو۔ سادہ الفاظ میں یہ قانون یہ کہتا ہے کہ آپ کا صرف 20% کام آپ کو 80% رزلٹ دیتا ہے۔ تو یہ بات سننے کے بعد بہت سارے سائنٹسٹ اکٹھا ہو گئے، تو انہوں نے اور زیادہ ریسرچ کی۔ ان کو پتا چلا کہ یہ قانون ہر جگہ کام کرتا ہے۔ مثال کے طور پر اس دنیا کے 20% لوگ پوری دنیا کا 80% پیسہ سمیٹے ہوئے ہیں۔ اس دنیا کی 20% زمین 80% پھل اور اناج دیتی ہے۔ اس دنیا کے 20% روڈز پر 80% ٹریفک ہوتا ہے۔ اس دنیا کے 20% شرابی دنیا کی 80% شراب پی جاتے ہیں۔ آپ اپنے 20% کپڑے 80% ٹائم پہنتے ہو۔ اس دنیا کے 20% سائنسدان دنیا کی 80% چیزوں کو ایجاد کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ قانون ہر جگہ پہ اپلائی ہوتا ہے، ہر جگہ پہ اپلائی ہوتا ہے۔ آپ کے فیس بک اکاؤنٹ میں 20% لوگ آپ سے 80% ٹائم چیٹ کرتے ہیں، یعنی آپ اپنے 20% دوستوں کے ساتھ 80% ٹائم پینڈ کرتے ہو۔ اور اسی طرح بہت ساری ایگزامپل انٹرنیٹ پر دستیاب ہیں جن کی تعداد تقریباً نہ ختم ہونے کے برابر ہے۔ آپ کے کیس میں اس کی ریشو تھوڑی بہت الگ ہو سکتی ہے، جیسا کہ 25-75 ہو سکتا ہے یا 15-85 ہو سکتا ہے، تھوڑا بہت فرق ہو سکتا ہے، لیکن قانون ہر جگہ یہی کہتا ہے کہ تھوڑی چیزوں سے زیادہ منافع آتا ہے۔ لیکن انسانی سوچ بالکل الگ ہے، یہ سوچتی ہے جتنا کام کرو اتنا فائدہ لے لو، لیکن ایسا نہیں ہے۔ 80-20 پرنسپل فور ایجوکیشن، آپ کو اپنی کتابوں کے وہ چیپٹرز اور وہ کوسچن یاد کرنے چاہیے جو ایگزام میں آتے ہیں۔ آپ صرف 20% چیزوں پر غور کرو اور ان کو اچھی طریقے سے یاد کر لو تو آپ کا رزلٹ یقینی طور پر 80% ہی آئے گا۔ اس کا بہترین حل پچھلے 5 سالہ پیپرز بھی ہو سکتے ہیں، امپورٹنٹ کوسچنز بھی ہو سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ ان 80% چیزوں کو چھوڑ دو جو ایگزام میں نہیں آتے۔ آپ اپنی کتابوں کے اس 20% حصے کو یاد کرو جو ایگزام میں آتے ہیں۔ آپ کے دوستوں کو یہ لگے گا کہ آپ ایک انٹیلیجنٹ انسان ہو، لیکن آپ 80-20 پرنسپل استعمال کر کے زیادہ نمبر لا سکتے ہو۔ اور اس کے بعد ہے لڑکیوں کے معاملے میں 80-20 پرنسپل۔ میرا ایک دوست ہے جس کا نام عثمان ہے، اس کی 12 گرل فرینڈز ہیں۔ جب بھی میں اس سے پوچھتا ہوں کہ یار اتنی زیادہ لڑکیاں کیوں گری ہوئی ہیں، تو وہ مجھے بہت پیارا جواب دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جتنی لڑکیاں اتنا زیادہ پیار، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ وہ کسی ایک لڑکی کو بھی خوش نہیں رکھ پاتا۔ اور ابھی پچھلے دنوں اس کے گھر شکایت بھی گئی تھی۔ اس کیس میں لڑکیوں کی تعداد 80% پہ چلی گئی ہے اور لو کی مقدار 20% پہ آ گئی ہے۔ اب وہ لڑکیوں کو 20% کرے گا تو دوسری طرف لو 80% ہوگا۔ مطلب کہ آپ بہت زیادہ رپڑ میں
میں پڑھنے کی بجائے بس مقدار میں رہو، اور ویسے بھی اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ یہ تو صرف میں نے ایک مثال دی ہے آپ کو، اب آپ میری ایک پرسنل مثال لے لیں، میرے یوٹیوب چینل کی۔ میرے یوٹیوب چینل پر 20% ویڈیوز ایسے ہیں جنہوں نے مجھے 80% کامیابی دی ہے، 80% سبسکرائبرز دیے ہیں، اور 80% ویڈیوز ایسے ہیں جنہوں نے مجھے صرف اور صرف 20% سبسکرائبرز دیے ہیں۔ اب آپ کو کرنا یہ ہے اپنی زندگی میں کہ ہر جگہ، ہر کام میں، ہر چیز میں اس 20% کو تلاش کرنا ہے کہ وہ 20% ہے کیا، اور جب وہ 20% آپ کو ملے تو اس پر بہت محنت کرنی ہے، بہت زیادہ سٹرگل کرنی ہے، تو آپ کو رزلٹ میں 80% رزلٹ ملے گا۔ اور اگر آپ بلا وجہ فضول کاموں پہ محنت کرتے ہیں جو دوسرے 80% کام رہ جاتے ہیں، تو ان 80% کام کو کرنے کے بعد آپ کو رزلٹ 20% ملے گا۔ اب مان لیں کہ کوئی آدمی فروٹ کی ریڑھی لگاتا ہے، تو وہ اب اس پہ 80% کام کر دے کہ اچھی سی چھت ڈال دے اس کے اوپر، اور وہ اسپیکر بھی لگا لے جس میں اس نے بولنا ہے، مالٹوں کے جوس کے لیے کوئی مشین بھی لے لے، چھری لے لے، اور ہر قسم کے اوزار لے لے، وہ 80% کام کر دے لیکن مالٹے ہی نہ لے، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ اس نے وہ 20% کام چھوڑ دیا تو اس کو رزلٹ نہیں ملے گا، نہ ہونے کے برابر رزلٹ ہے یہاں پہ۔ تو بس یار اپنی زندگی میں ڈھونڈو اس 20% کو اور کرو، اور ہو جاؤ کامیاب، اور بدلو پاکستان کو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولنا۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر کے اس کے ساتھ بیل آئیکن پر کلک کر لینا۔ اور فائنلی تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔